پیشخانی کا سلسلہ جاری ہے اور اس سلسلے کے بہت ہی اہم اور آخری شہ سوار میں آصف رضا بھائی سے درخواست کروں گا کہ رونق ہو پر محمد والے محمد صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی پر محمد والے محمد صلوات پر محمد و آل محمد صلوات منور بھائی نے بتایا کہ آگت کو آتے ہوئے ڈاکٹر صاحب تشریف لاتے ہوئے تقریباً 10-15 منٹ لیں گے تو آپ مجھے وہ ٹائم پورا کرنا ہے نعرہ سلمان آواز دعا ہے پروردگار عالم سے کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں نہیں آ پائے ہیں دنیا بھر میں جہاں شیعہ یا میرے قرار آباد ہیں پروردگار ان کے توفیقات میں اضافہ فرمائیں تحفظ اور آسانی عطا فرمائیں علی حسن کو فروغ ملے نعرہ سلوات آواز چار مصرے ہیں ریحان آدمی صاحب گردش وقت سے قدرت نے بچا رکھا ہے گردش وقت سے قدرت نے بچا رکھا ہے تاجداروں سے بھی رتبے کو سوا رکھا ہے رتبے کو سوا رکھا ہے اور کی قسمت کو بنانے میں وہی تھے جس نے قسمت کو بنانے میں وہی تھے جس نے سوز خانے شہ ابرار بنا بنا رکھا ہے گردش وقت سے جیسے میں نے کل بھی گزارش کی تھی کہ میں ہر سال چاہتا ہوں کہ میرے بستے میں اضافہ ہوتا رہے کل میں پڑھ چکا ہوں لیکن دوبارہ پڑھنے کی جسارت کر رہا ہوں نعرہ سلوات بابا اللہ اللہ
کے فرشتوں کے برابر ہونا. فرش پہ قسمت نہیں عباس کا نوکر ہونا, سب کی قسمت نہیں عباس کا نوکر ہونا. بس یہی سوچ کے ہم چھت بس یہی سوچ کے ہم چھت پہ سجاتے ہیں علم. ہاں ضروری ہے کسی ہاتھ کا سرپن ہونا, ہاں ضروری ہے کسی ہاتھ کا سرپن ہو. دامن عقل کو جو چاک نہیں کر سکتا, دامن عقل کو جو چاک نہیں کر سکتا, وہ کبھی نور کا ادراک نہیں کر سکتا, وہ کبھی نور کا ادراک نہیں کر سکتا. بغض حیدر کی نجاست ہے, نجاست ایسی بغض حیدر کی نجاست ہے, نجاست ایسی آب زمزم جسے پاک نہیں کر سکتا, آب زمزم بھی جسے پاک نہیں کر سکتا. دامن عقل کو بر محمد والے محمد سلام. وقت مرسے کے لیے ایک سوچ کا انتظار کیا ہے جو تقریباً پانچ منٹ ہے, جو کہ تقریباً اس کے بعد مرسے ہے تو تقریباً 150 سال پرانا مرسے ہے ہمارے مرسے کا, تو میرے اجداد پڑھتے آئے ہیں مجھ سے 2 سال پہلے کا. بر محمد و آل محمد صلوات. Oh,
خالق نے سکینا جو عطا
تجھے کدھر اب ڈھونڈنے کو جائے اے غم رسیدہ تو نے قیامت کے دکھ اٹھا چھٹ کر پدر سے گھڑکیاں کھائی تباہ بی بی رسن بندھی تیری گردن میں ہائے ہائے جو سخت یا فلک نے دکھائی وہ سہ گئی بندے جو چھن گئے میرا منہ تک کے رہ گئی قربان جاؤں کہہ دیے دامے بھلا ہے ماں آفت میں باد سبتے نبی مبتلا ہے ماں مجبور ہے غریب ہے بے دست و پا ہے ماں بی بی کو دے کہاں سے کفن بے ردا ہے ماں پہلے سے خاک میں ہے بدن سب اٹا ہوا لے جاؤ قبر میں یہی کرتا پھٹا ہوا پہلے سے خاک میں ہے بدن سب اٹا ہوا لے جاؤ قبر میں یہی کرتا پھٹا زندہ میں جب کے دکھ رہے